ساری چھٹی ہوئی ہے وہ شارٹ کا رستہ وہ بھائی نکل جا انکل بڑے افیشینٹ ہیں ویسے اس طرح یہ پکا ٹیکسی لے گیا پکا ڈرائیور صحیح گاڑی نکالتی سرخ کر کے ٹوٹ گئی جام پہ سے بنائے ہوئے نا یہ سارا دن جام تو ایسے بنائے ہوئے ہیں نا ہاں دیکھنے اپنے اپنے گاڑی کیا آ رہی ہے چلو